أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ زمانے کی قسم، بے شک انسان سراسر نقصان میں ہے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور جنہوں نے آپس میں حق کی وصیت کی اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت کی۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين، وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين والرقاب وقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. حمد و ثنا، تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو اس ساری کائنات کا خالق یعنی بنانے والا،
اور اس ساری کائنات کا مالک اور اس ساری کائنات کو چلانے والا ہے، جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، سخت سزاؤں کا دینے والا بھی ہے، آزمائشوں میں مبتلا کرنے والا وہی ہے، ساری نعمتیں بھلائیاں خیر اسی کے قبضۂ قدرت اور اسی کے ہاتھ میں ہیں، جب چاہے، جس طرح چاہے، جس وقت چاہے، جیسے چاہے، جس کو چاہے عطا کرتا رہتا ہے اپنی نعمتیں، ساری کائنات پر اسی کی مرضی چلتی ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کی مرضی کے بغیر درخت کا پتا بھی ہل نہیں سکتا، اس کی تعریف حمد و ثنا کتنی بھی بیان کی جائے کم ہے، وہ ویسے ہی ہے جیسے اس نے اپنی تاریخ کے لائق باتیں کہی ہیں۔ مختصر سی حمد کے بعد لا تعداد آسمان کے ستاروں کی تعداد سے زیادہ، بارش کے بوندوں کی تعداد سے زیادہ، زمین کی ریت کے سنگریزوں کنکریوں کی تعداد سے زیادہ، بلوں میں پھرنے والی چونٹیوں کی تعداد سے زیادہ، درختوں کے پتوں کی تعداد سے زیادہ، سمندروں میں تیرتی، دریاؤں میں، تالابوں میں تیرتی مچھلیوں کی تعداد سے زیادہ، باب آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے بھی مخلوقات، چاہے جن ہوں، انس ہوں، فرشتے ہوں اور پرند ہوں، حیوانات ہوں، جتنی بھی مخلوقات آئیں گی، آ کر چلے گئے اور جو اس وقت موجود ہے، ان سب کی تعداد سے بڑھ کر درود و سلام، رحمت و برکت نازل ہو تمام انبیاء اکرام پر، خصوصاً آخری نبی سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل و اصحاب پر۔ میں نے خطبہ مسنہ کے بعد سورہ بقرہ قرآن مجید کا ترتیب تلاوت کے اعتبار سے دوسرے نمبر کا سورہ ہے، اس سورہ کی آیت نمبر 177 پر ساتویں آیت پڑھی ہے۔ اسی آیت کے تحت آج کا خطبہ جمعہ رہے گا۔ اس آیت کے تحت جو موضوع بنتا ہے وہ موضوع ہے کہ بڑی نیکیاں کیا ہیں، بڑی بڑی نیکیاں کیا ہیں، یہ اس آیت کا موضوع ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے اس آیت کے اندر، لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبْلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، نیکی، بڑی نیکی یہ نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف منہ کرو یا مغرب کی طرف، مشرق کو قبلہ بناؤ یا مغرب کو قبلہ بناؤ، یہ بڑی نیکی نہیں ہے۔ کیا مطلب ہے؟ قرآن مجید کے اندر بہت ساری آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنایا، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا قرآن کو پڑھ کر کے، سمجھ کر کے؟ تو سمجھنے کے لیے، نصیحت کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو آسان فرمایا کہا۔ وہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید ہی کے تعلق سے سورہ آل عمران کے پہلے رکوع میں فرمایا کہ اس میں دو طرح کی آیتیں ہیں، بعض صاف صاف سمجھنے والی آیتیں ہیں، بعض جلدی سمجھ میں نہ آنے والی آیتیں ہیں، متشابہ آیتیں ہیں۔ تو ایمان والا وہ ہوتا ہے جو سمجھ میں آنے والی آیتیں ہیں اس کو بھی سمجھتا ہے اور اس پر ایمان رکھتا ہے، اس کے مطابق عمل کی کوشش کرتا ہے، اور جو آیتیں سمجھ میں نہ آنے والی ہیں، متشابہات ہیں،
ان آیتوں پر بھی ایمان وہ رکھتا ہے، اس میں زیادہ بحث نہیں کرتا، دماغ نہیں لڑاتا، جتنا اللہ نے کہہ دیا اتنا ایمان رکھتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے وہ متشابہات آیتوں پر بھی ایمان رکھتا ہے جو چند سمجھ میں نہ آنے والی ہیں، شبہ میں ڈالنے والی ہیں، اس لیے ایمان رکھتا ہے کہ یہ بھی آیتیں اللہ ہی کی جانب سے، اگرچہ وہ ہمیں سمجھ میں نہ آئے۔ دو قسم ہیں، ایک بالکل سمجھ میں آنے والی آیتیں جو آسان ہیں نصیحت کے لیے، اور چند آیتیں وہ ہیں جو متشابہات ہیں، کنفیوژن انسان کے اندر پیدا کرتی ہیں، لیکن انسان شیطانی وسوسے کا شکار نہیں ہوتا، کسی کو لے لیا، کسی آیت کا انکار کر دیا، ایسا نہیں رہتا اس کا معاملہ۔ سب آیتوں پر مومن ایمان رکھتا ہے۔ چند آیتیں ایسی ہیں جو متشابہات بھی نہیں ہیں اور صاف صاف سمجھ میں آنے والی کیٹیگری میں بھی نہیں ہیں، بلکہ ان آیتوں کو سمجھنے کے لیے وہ آیت کب نازل ہوئی، اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا پس منظر کیا ہے، یہ جاننا پڑتا ہے۔ انہی آیتوں میں سے یہ بھی ایک آیت ہے۔ یہ آیت کا معنی مفہوم اس وقت ہمیں اچھی طرح سمجھ میں آئے گا جب ہم یہ آیت کب نازل ہوئی، اس وقت کیا حالات تھے، یہ جانیں گے۔ لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، بڑی نیکی یہ نہیں ہے کہ تم مشرق کی طرف قبلہ کرو، منہ کرو، یا مغرب کی طرف قبلہ یا رخ کرو، یہ بڑی نیکی نہیں ہے، کہا اللہ۔ اللہ نے ایسا کیوں کہا؟ یہ اس کا شان نزول، اس کا بیک گراؤنڈ، جس وقت یہ نازل ہوئی اس وقت کے حالات کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے۔ مفسرین نے لکھا ہے اس وقت کیا حالات تھے جب یہ آیت نازل ہوئی تھی۔ چنانچہ مفسرین نے لکھا ہے کہ چند دنوں تک مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس فلسطین تھا، کعبۃ اللہ نہیں تھا۔ پھر بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اندرونی خواہش تھی، دلی، کہ بیت المقدس کے بجائے کعبۃ اللہ ہی کو قبلہ بنا دیا جائے نماز پڑھنے کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو کی لاج رکھتے ہوئے کعبۃ اللہ ہی کو مسلمانوں کے لیے قبلہ بنا دیا۔ اب جب قبلہ کعبۃ اللہ مکہ مکرمہ ہو گیا مسلمانوں کا، تو مسلمانوں میں بھی اس ٹاپک کو لے کر کے، اس موضوع کو لے کر کے بحث ہونے لگی، اور یہود و نصارہ میں بھی بحث ہونے لگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہود و نصارہ کے نزدیک بیت المقدس ان کا قبلہ تھا، بیت المقدس کا ویسٹرن علاقہ، بیت المقدس کا مغربی حصہ یہودیوں کا قبلہ مانا جاتا تھا، اور عیسائیوں کا قبلہ بیت المقدس کا مشرقی ایسٹرن علاقہ ان کا قبلہ مانا جاتا تھا۔ جب یہ آیت نازل ہوئی اور اس آیت کا علم مسلمانوں کو ہوا اور یہود و نصارہ کو بھی ہو گیا مدینہ کے اندر، تو لوگ اس کے لے کر، اس مسئلے کو لے کر کے آپس میں بحث کرنے لگے، اس قدر اس تعلق سے چرچا کرنے لگے کہ ایک طرف مسلمانوں میں ایسا لگ رہا تھا کہ یہی سب سے بڑی نیکی ہے، اس قدر اسی کو چرچے میں لیے ہوئے اور اس کو اتنا زیادہ اہمیت دینے لگ گئے تھے۔ دوسری طرف یہود و نصارہ اس کو اس قدر اہمیت دینے لگ گئے تھے گویا کہ ان کے مذہب میں بھی قبلے کا رخ ہی سب سے بڑی نیکی ہے۔ تب اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، اور یہودی یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کیسی ہے، یہ کیسا نبی ہے، آج ایک حکم بتاتا ہے، کل ایک حکم بتاتا ہے، کل تک یہ حکم یہ دیا تھا نبی کہ بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ ہوگا، لیکن آج یہ حکم بدل کر یہ دے رہا ہے کہ ان کا قبلہ کعبۃ اللہ ہوگا، مکہ مکرمہ۔ تو اس طرح کی بحث اور باتیں چل رہی تھی گویا کہ یہی سب سے بڑی نیکی ہے، قبلہ کا رخ کا ٹاپک ہی سب سے بڑا نیکی ہے، اس لیے
یہ ذہن کو ہٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمایا اور کہا کہ یہ جو چیز کو تم زیادہ اہمیت دے رہے ہو اور جس چیز کو لے کر کے تم آپس میں بحث کر رہے ہو یہ بڑی نیکی نہیں ہے. ویسے بھی شریعت اسلامیہ کے اندر, شریعت محمدیہ کے اندر بحث کرنا سخت منع ہے. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو لے کر بحث کرنا اور ہی سخت منع ہے. اسلام کے اندر بڑے سے بڑے مسئلے کو آسانی سے حل کرنا یہ سکھاتا ہے, سکھایا گیا ہے اسلام کے اندر. اس کے برعکس چھوٹے چھوٹے مسئلے کو لے کر کے آدمی ایسے بیٹھ جائے بحث کرتے ہوئے کہ گویا کہ یہی بڑا مسئلہ ہے, اسلام اس سے روکتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہلاکت کی نشانی کہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تم زیادہ سوالات کرنے سے رکو, زیادہ بحث کرنے سے رک جاؤ. اگر تم زیادہ سوالات کرنے والے اور زیادہ بحث کرنے والے بنو گے تو ہلاک و برباد ہو جاؤ. اس لیے کہ پچھلی قوم یہود و نصارہ اسی لیے ہلاک و برباد کر دیے گئے کہ وہ دینی مسائل کے اندر بہت زیادہ سوالات کیا کرتے تھے اور بہت زیادہ بحث و تکرار کیا کرتے تھے. اور یہ بحث و تکرار بحث ہی کی حد تک نہیں رہ جاتی, بحث و تکرار آگے چل کر نفرت کا ذریعہ بن جاتی ہے, نفرت کے بعد پھر لڑائی جھگڑے کا ذریعہ بن جاتی ہے. اس لیے شریعت نے اس کو زیادہ سوالات کرنے اور بحث کرتے بیٹھنے کو پسند نہیں کیا اور اس کو ہلاکت اور اللہ کے عذاب آنے کی وجہ قرار دیا. اسلام یہ چاہتا ہے کہ بحث انسان کم کرے, عمل زیادہ کرے. لہذا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان لوگوں کو کہ نیکی یہ نہیں ہے جس کو لے کر کے تم بحث کر رہے ہو مشرق و مغرب کی طرف یہ کرنا, ولکن البر من آمن باللہ, سب سے بڑی نیکی, اصل نیکی یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان لائے لاؤ. تم میں کا کوئی انسان اللہ پر ایمان لایا تو وہ اصل بڑی نیکی ہے. ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر, آخرت پر ایمان لایا, والملائکتی, تمام فرشتوں پر ایمان لایا, فرشتے پر ایمان لایا نہیں کہا اللہ نے, تمام فرشتوں پر ایمان لایا, والکتابی, اور کتابوں پر ایمان لایا, خصوصاً قرآن مجید پر ایمان لایا, والنبیین, تمام انبیاء پر ایمان لایا کہ وہ نبی ہی تھے, اللہ نے ان کو بھیجا تھا. یہ سب سے بڑی نیکی ہے کہا اللہ نے, اللہ پر ایمان لانا, آخرت پر ایمان لانا, فرشتوں پر ایمان لانا, کتابوں پر آسمانی ایمان لانا, نبیوں پر ایمان لانا, پانچ چیزیں ہو گئی. ان پانچوں چیزوں کا تعلق ایمان سے ہے. ان پانچوں چیزوں پر ایمان لانا یہ سب سے بڑی نیکی ہے کہا اللہ نے. اور کس چیز کو کہا بڑی نیکی؟ وآت المال علی حبہ ذوی القربیٰ, اللہ نے انسان کو جو کچھ بھی مال دیا ہے اس میں سے مال کی محبت دل میں رہنے کے باوجود ذوی القربیٰ خرچ کرے. کس پر؟ جو قریبی رشتہ دار ہیں. قریبی رشتہ دار کون ہوتا ہے؟ ماں باپ ہوتے ہیں, بیوی ہوتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, بھائی ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جو جو قریب ہیں اسی درجے سے قریبی رشتہ دار کہلاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بڑی نیکیوں میں سے ایک بڑی نیکی یہ ہے کہ انسان دل میں مال کی محبت جمع کرنے کی رہنے کے باوجود بیوی بچوں پر, رشتہ داروں پر, قریبی رشتہ داروں پر, ماموں خالہ جتنے بھی لوگ آتے ہیں یہ سب قریبی رشتہ دار ہی میں آتے ہیں, ان پر خرچ کرے. یہ بڑی نیکی ہے کہا اللہ تعالیٰ نے, نہ کہ بحث و مباحثہ کرنا بڑی نیکی. ذوی القربیٰ والیتامیٰ, اور یتیموں کے اوپر خرچ کرے آدمی. صرف اپنے رشتہ داروں ہی کی حد تک خیال کر کے مال کو خرچ کر کر کے رک نہ جائے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ غریبوں کا, یتیموں کا بھی خیال کرے. یتیم کسے کہتے ہیں؟ جو انسان بالغ ہونے سے, چاہے مرد ہو یا عورت, لڑکا ہو یا لڑکی ہو, جوانی کی عمر کو پہنچنے سے پہلے جس کے ماں باپ مر جائیں, ماں یا باپ مر جائیں, خاص کر کے باپ اگر مر جائے تو اس کو یتیم کہتے ہیں. تو یتیموں کا خیال کرے, ان کا مال ہڑپ کر کے نہ کھا جائے بلکہ ان پر خرچ کرے, یہ بہت بڑی نیکی ہے کہا اللہ نے. والیتامیٰ والمساکین, نہ صرف یتیموں کی حد تک مال خرچ کرے بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسے
دولت دی ہے اسی میں سے کچھ پیسہ ماں اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرے، کچھ پیسہ یتیموں پر خرچ کرے، اور کچھ پیسہ مسکینوں پر خرچ کرے، مسکینوں کو دے۔ مسکین کسے کہتے ہیں؟ مسکین وہ ہے جو کما کر کے کھاتا ہے، محنت کر کے کھاتا ہے، لیکن اسے جو مزدوری حاصل ہوتی ہے، مال جو حاصل ہوتی ہے، اسے تنخواہ جو حاصل ہوتی ہے، اس تنخواہ سے، اس کی مزدوری سے اس کا گزر بسر کا جو ضروریات ہیں وہ پورے نہیں ہو پاتے، اور وہ انسان مانگتے ہوئے پھرتا بھی نہیں ہے، ایسے انسان کو مسکین کہتے ہیں۔ ایسا انسان رشتہ داروں میں سے بھی ہو سکتا ہے، گھر کے اندر بھی ہو سکتا ہے، ایسا انسان گھر کے باہر بھی ہو سکتا ہے، ہماری قوم کے اندر بھی ہو سکتا ہے، غیر قوم کے اندر بھی ہو سکتا ہے، مؤذن کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، امام کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے، جو بھی انسان مسکین ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اس کو اپنا مال دے، خرچ کرے اس کے لیے، اس کی ضروریات کے لیے۔ یہ بھی کیا ہے؟ بہت بڑی نیکی ہے۔ کہنا آج ایک ذہن یہ بن گیا ہے، مالدار کو دے، بھائی کو دینا، بھائی بھان کی مدد کرنا، بھائی صحیح ابھی دوسرے غریب آ رہی ہے تو ان کو مدد کرنا، بھی مولوی صاحب کو کیا ضرورت، مولوی صاحب فری میں کرنا، ایسا ذہن بن گیا ہے۔ کیا مولوی صاحب مسکین نہیں ہوتا؟ ہاں مالدار ہیں، فری میں کرنے کی بات ہم زور دے سکتے ہیں، لیکن اگر مولوی صاحب بھی مسکین ہے، مؤذن صاحب بھی مسکین ہے، اسلام اس کو بھی دینے کی ترغیب دیتا ہے، یہ نہیں کہتا کہ اس کو بالکل فری ہی آپ کام لگوا لو۔ ہاں مؤذن صاحب کے تعلق سے بھی آتا ہے کہ ایسا مؤذن رکھا جائے جو تنخواہ نہ لیتا ہو، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مسکین غریب رہا تو اس کا خیال نہ کیا جائے۔ اسلام میں ایسی ظالمانہ تعلیم نہیں ہے، چاہے مسکین ہو، غریب ہو، امام ہو، مؤذن ہو، اگر وہ مسکین ہے تو اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ ہم اس کا خیال کریں، اور اس کو اللہ نے ہمیں زیادہ مال دیا ہے تو اپنے مال میں سے کچھ حصہ نکال کر کے اس کی مدد کریں۔ تو مسکینوں کی مدد کرنا اپنے مال سے یہ بھی بڑی نیکی ہے، کہا اللہ نے، والمساکین وابن السبیل، اور مسافروں پر بھی خرچ کرے۔ مسافر اگر مالدار ہی کیوں نہ ہو، سفر میں نکلا، کچھ اس کا حادثہ ہو گیا، اب اس کے پاس مال نہیں ہے، حقیقت میں وہ مالدار تھا، اب وہ محتاج ہو گیا، اس کی مدد کرنے کی اسلام اجازت دیتا ہے۔ بلا وجہ اگر مال رکھتے ہوئے بھی اگر وہ مانگ رہا ہے تو اس کی مدد کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ کوئی مسافر آیا مسجد کے تعاون کے سلسلے میں، مدد کے لیے مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں، یا مدرسے کے تعاون کے سلسلے میں آیا، وہ بھی مسافر ہے، مسافر کے ساتھ ساتھ وہ دینی کام کی امداد مانگنے کے لیے آیا ہے، اس کی اور بھی زیادہ مدد کرنا ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے۔ تو مسافروں کی مدد کرے، یہ بھی بڑی نیکی ہے، کہا اللہ تعالیٰ نے، مسافروں کی مدد کرنے میں اپنا مال خرچ کرے۔ والسائلین، اور جو مانگنے والے فقیر ہیں ان کی بھی مدد کرے۔ فقیر بننے کا کسے اجازت ہے اسلام کے اندر؟ جو بالکل مجبور ہے، کچھ کام نہیں کر سکتا، بالکل کمزور ہے، یا لنگڑا ہے، لولا ہے، اپاہج ہے، تو ایسے شخص کو اجازت ہے کہ وہ مانگ کر کے کھائے۔ جو مانگ کر کھاتا ہے اس کو فقیر کہتے ہیں، جو محنت کر کے کھاتا ہے لیکن محتاج رہتا ہے اسے مسکین کہتے ہیں، اور مانگتا نہیں ہے وہ لوگوں سے۔ ہاں خرچ اگر مانگتا ہے تو وہ معاملہ الگ ہے۔ تو فقیروں کو بھی دے، لیکن جو انسان مانگ رہا ہے، فقیر بن کر کے آیا ہے، مالدار رہتے ہوئے مانگتا پھر رہا ہے، تو اس کو دینے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ کوئی انسان مالدار تو نہیں ہے اور فقیروں کی طرح مانگ کر پھر رہا ہے، لیکن صحت مند بھی ہے، محنت مزدوری کر کے کھا کر کما کر کے جی سکتا ہے، لیکن اس طرح کرنے کے بجائے صرف مانگنا ہی پیشہ بنا لیا ہے، تو ایسے انسان کو دینے کی بھی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں صحت مند رہتے ہیں، عقل مند رہتے ہیں، پاگل بھی نہیں، کمزور بھی نہیں، طاقتور بھی رہتے ہیں، مانگتے پھرتے ہیں۔ اگر ان سے کہا جائے صحت مند ہے تو کیوں مانگ کر کھاتا ہے،
کچھ محنت کر کے کھا، اس میں تیرے لیے عزت بھی ہے، تو فوراً کہہ دیتا ہے نہیں جی ہمیں فقیرہ خاندان کیا ہے، ہمیں ہمارا کام اچھا وہ منگ کو کھانے کا، تو اسلام ایسی اجازت نہیں دیتا۔ ایسے لوگوں کو ہمیں جھڑکنا بھی نہیں چاہیے، کچھ ہو سکے تو مدد کر کے ان کو نصیحت بھی کرنا چاہیے پیار و محبت سے کہ اس طرح سے اسلام کے اندر ہمارے جائز نہیں ہے۔ اگر کوئی غیر مسلم ہے اسے بھی نصیحت کر سکتے ہیں کہ اس طرح کرنے کے بجائے تو صحت مند ہے، اگر یہ کرے گا تو کما کر کے کھائے گا، محنت کر کے کھائے گا تو تیرے لیے عزت رہے گی، آگے چل کر تو ہو سکتا ہے مالدار بھی بن جائے، اور اس میں تیرے لیے عزت نہیں رہے گی۔ اس طرح سے اسے سمجھانا چاہیے اور صحت مند انسان کو کام پر لگانا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت طریقہ یہی ہے، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، ورنہ میں ایک دو واقعات آپ کو سناتا۔ تو مانگ کر کھانے والوں کو بھی دو اگر وہ مستحق ہیں، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، کہا اللہ تعالیٰ نے والسائلین وفی الرقاب، اور غلاموں کو رونڈیوں کو آزادی دلانے کے لیے بھی اپنا مال خرچ کر کے آزاد کر دو، خرید کر کے پھر کیا کر دو، اس کو آزاد کر دو، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، کہا اللہ تعالیٰ نے۔ آگے اور اللہ تعالیٰ نے کیا بیان کرتا ہے، واقام الصلاۃ، نماز قائم کرو، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، کہا اللہ تعالیٰ۔ اسلام کے اندر بہت بڑا مقام ہے نماز کا، توحید کے بعد سب سے بڑا مقام نماز کا ہے، اور یہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کا تعلق توحید سے ہے اور شرک سے بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا، اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نمازیں پڑھو، نمازیں قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ۔ مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے، کہا ہے کہ جو انسان نماز نہیں پڑھتا بالکل، چھوڑ دیتا ہے، تو ایسا انسان مشرکوں میں سے شمار ہوتا ہے، یا اس کا یہ عمل مشرکین کے عمل سے میل کھاتا ہے۔ اس لیے نماز کو چھوڑنا نہیں چاہیے، نماز کو اگر انسان چھوڑتا ہے تو وہ گویا مشرکوں میں سے ہو جا رہا ہے۔ ولا تکونوا من المشرکین، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث میں فرمایا، الحد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ، کہ وہ عہد وہ کام جو ہمارے اور دوسرے کفار کے درمیان فرق کرنے والا ہے دوسرے لوگوں کے درمیان، وہ نماز کا چھوڑنا ہے۔ فمن ترکہا فقد کفر، جس نے نماز کو چھوڑا اس نے کفر کیا۔ جہنمیوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا اور جنتی جہنمیوں سے پوچھیں گے کہ تم جہنم میں کیوں آئے، تو وہ پہلی بات کیا کہیں، قالوا لم نکن من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے۔ تو نماز کا پڑھنا توحید سے جڑا ہوا ہے اور نماز کا چھوڑنا شرک سے جڑا ہوا ہے۔ ہم صرف خبر پرستی سے دور ہو جائیں، بت پرستی سے دور ہو جائیں تو موحد نہیں بن گئے، جب تک ہم نمازی نہ بن گئے۔ تو نماز کا پڑھنا بھی اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے، بڑی نیکیوں میں اس کو شمار کرتا ہے۔ واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ، زکوٰۃ عطا کرے۔ زکوٰۃ بھی کیا ہے، مال نکالنے ہی کو کہتے۔ پہلے ہی اللہ تعالیٰ مال خرچ کرنے کا ذکر لایا، یتیموں پر، مسکینوں پر، فقیروں پر، محتاجوں پر، مسافروں پر، ضرورت مندوں پر، پھر اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کے ذریعے سے بھی مال کا ذکر لا رہا ہے، دو مرتبہ مال کا ذکر لایا اللہ تعالیٰ۔ تو پہلے جو اللہ تعالیٰ مال خرچ کرنے کا ذکر لایا وہ نفلی مال، نفلی طور پر مال خرچ کرنا ہے، اس کے اوپر واجب نہیں ہوا ابھی۔ وہ مالدار ہو یا نہ ہو، اپنی استطاعت کے مطابق وہ خرچ کرے۔ اب یہ جو زکوٰۃ کا ذکر آ رہا ہے، یہ فرض ہے، مال خرچ کرنے کی فرض صورت ہے، نکالنا ہی نکالنا ہے، نہیں نکالے گا تو بہت بڑا گنہگار ہوگا، جہنم میں جائے گا۔ زکوٰۃ اس کو کہتے ہیں، اور یہ زکوٰۃ مالداروں ہی پر فرض ہے۔ زکوٰۃ کی شکل کیا ہے نکالنے کی، 52.5 تولہ چاندی کے برابر اگر اس کے پاس قیمت ہے، رقم ہے، دولت ہے، 52.5 تولے چاندی ہو یا پھر اس کے برابر کی قیمت رقم انسان کے پاس ہے اور اس کے اوپر ایک سال گزر جائے، تو اس میں سے 2.5% حصہ زکوٰۃ نکالنا ہے، اور زکوٰۃ جہاں خرچ کرنے کا اللہ نے آرڈر دیا ہے وہیں اسے خرچ کرنا ہے۔
مثال کے طور پر اللہ نے زکوٰۃ مسجدوں کے لیے نکالنے کا حکم نہیں دیا، اگر کوئی آدمی مسجد کو زکوٰۃ دے دیتا ہے تو وہ زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے 10 مقامات بتائے ہیں، اسی مقامات پر خرچ کرنا ہوگا. جیسے مسکین کا ذکر ہے اس میں، فقیر کا ذکر ہے اس میں، قرض دار قرض میں ڈوبا ہوا انسان کا ذکر ہے، تالیف قلب کے لیے غیر مسلم کو دینے کا ذکر ہے، یعنی ایسا غیر مسلم جو اسلام سے متاثر ہے لیکن مالی تنگی کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ رہا ہے، تو اسے مالی مدد دے کر کے اس کو خرید کرنا ایمان سے، اسے تالیف قلب کہتے ہیں. اور بھی بہت ساری چیزیں، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، وقت زیادہ ہو جائے گا، پھر کبھی اس کا ذکر تفصیل سے کیا جائے گا. تو زکوٰۃ نکالے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے اللہ نے کہا. والموفون بعہدہم اذا عاہدوا، جب عہد کرے، اگریمنٹ کرے، وعدہ کرے تو وعدہ پورا کرے، عہد کو پورا کرے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. کہا اللہ تعالیٰ، ہر انسان اللہ سے عہد کیا ہوا ہے عالم ارواح میں. اللہ نے سارے انسانوں کی روحوں کو نکال کر کے ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا قالوا بلا شہدنا، کہ تو ہی ہمارا رب ہے اللہ، ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں. دنیا میں بھی آنے کے بعد انسان کو اسی عہد پر قائم رہنا ہے، غیر اللہ کی پرستش نہیں کرنا ہے، اللہ ہی کو رب ماننا ہے، اللہ ہی کی اطاعت کرنا ہے، اللہ ہی کی عبادت کرنا ہے. ایک عہد اللہ کے ساتھ ہے بندوں کا، اور کئی قسمیں بندوں کو لے کر کے بھی آتی ہیں عہد کی، وعدے کی. انسان بندوں سے جو عہد کرتا ہے، اگریمنٹ کرتا ہے، وہ اس کے مطابق پورا پابند جیسے اس کو پورا کرے، دھوکہ نہ دے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. کہا اللہ تعالیٰ نے والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس، اور صبر کرے کن حالتوں میں؟ فی البأساء، سخت فقیری کی حالت میں، تندرستی کی حالت میں صبر کرے. فقیری آ گئی انسان کے اوپر، مال کے لیے ترس رہا ہے، غلط قدم نہ اٹھائے، چوری کی طرف فوراً نہ جائے، حرام کھانے کی طرف فوراً نہ جائے، صبر کرے، صبر سے کام لے فقیری کی حالت میں. اللہ سے ناشکری والی کلمات زبان سے نہ نکالے، اللہ سے ناشکری نہ کرے، ایمان کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دے، صبر سے کام لے، سخت تنگ دستی اور فقیری کی حالت میں، بأسائی کہتے ہیں ایسی حالت میں انسان صبر کرے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. کہا اللہ، والضرائی، سخت تکلیف اور نقصان، کوئی بلا آ گئی، تکلیف آ گئی، جان کا نقصان ہو گیا، مال کا نقصان ہو گیا، گھر کا نقصان ہو گیا، کسی طرح کا اور نقصان ہو گیا، کھیتیوں کا نقصان ہو گیا، تو ایسی حالت میں بھی صبر کرے، اللہ کی مرضی اور اس کے فیصلے پر راضی رہے، اللہ سے شکوے شکایتیں نہ کرے، اور نہ ہی ایمان کو چھوڑ کر کے کفر میں چلا جائے. ایسی حالت میں انسان صبر کرے، ایمان پر ثابت قدم رہے، یہ بھی صبر ہے. بس اس حالت میں بھی انسان صبر کرے، ایک فقیری کی حالت میں، سخت فقیری اور تنگ دستی کی حالت میں، دوسرا سخت نقصان کی، وزرائی، سخت نقصان کی حالت میں، صحت میں نقصان آیا، کسی بھی طرح کا نقصان، سخت نقصان آیا، تو اس حالت میں بھی صبر کرے. وحین البأس، اور جنگ کے میدان میں بھی، لڑائی کے وقت بھی اگر تم پر تکلیف آ رہی ہے، تو ایسی حالت میں بھی جہاں تک ہو سکے صبر سے کام لے، اور بے صبرہ ہو کر کے جھگڑالو نہ بن جائے، بے صبرہ ہو کر کے سامنے والے پر ظلم کرنے والے نہ بن جائے، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے. کہا اللہ تعالیٰ، اب یہ کتنی نیکیاں ہوا، ایک اللہ پر ایمان، دوسرا آخرت پر ایمان، تیسرا فرشتوں پر ایمان، چوتھا نبیوں پر ایمان، پانچواں کتابوں پر ایمان، یہ پانچ چیزوں کا تعلق ایمانیات سے ہے. چھٹی چیز اللہ نے کیا ذکر فرمایا؟ اپنا مال خرچ کرے یتیموں، غریبوں، مسکینوں پر. ساتواں نماز کا ذکر فرمایا، آٹھواں زکوٰۃ کا ذکر فرمایا، نواں اللہ تعالیٰ نے وعدہ خلافی نہ کرنے کا ذکر فرمایا، عہد کو پورا کرنے کا ذکر فرمایا، دسویں نیکی اللہ نے بیان فرمایا کہ انسان تکالیف میں صبر کرے. یہ 10 نیکیاں بہت بڑی نیکیاں ہیں. کہا اللہ تعالیٰ نے، بحث و تکرار کرنا یہ نیکی کے کام نہیں ہے، اصل نیکی کے کام یہ ہیں. جو انسان یہ کام کر رہا ہے حقیقت میں وہ انسان نیک ہے،
وہ انسان ایمان والا ہے. آگے اللہ نے یہی بات فرمایا اولئک الذین صدقوا، کہ یہی لوگ اپنے ایمان میں سچے ہیں، یہی لوگ سچے ہیں اپنے ایمان میں، ایمان کے دعوے میں. بہت سارے لوگ جھگڑتے رکھتے، تو ایمان والا میں ایمان والا، تو بھی ایمان میں بے ایمان. یہ آیت فیصلہ کرتی ہے کہ کون ایمان والا ہے کون بے ایمان ہے. اللہ تعالیٰ یہ کام کرنے والوں کو، یہ 10 اعمال کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ سچا کہا اس کے ایمان میں. اس سے آدمی اپنے اندر بھی فیصلہ کر لے سکتا ہے کہ میں سچا ہوں یا نہیں ایمان والا ایمان میں. اگر یہ چیزیں ہیں، یہ بڑی بڑی نیکیوں پر ہم عمل کر رہے ہیں، تو یقیناً ہمارے اندر کچھ ایمان ہے. پھر اس پر ہمیں فخر بھی نہیں کرنا چاہیے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس پر ثابت قدمی کی دعا کرنا چاہیے. اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، یہی لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ان بڑی بڑی نیکیوں کو پہلے کرنے والے بنیں، چھوٹے چھوٹے معاملات کو لے کر بحث کرنے والے ہم نہ بنیں، بلکہ بڑی بڑی نیکیاں ہمیں کرنی چاہیے. اس سے ایک اصول بھی معلوم ہے اسلام کا، کہ اسلام پہلے بڑے کاموں کو کرنے کا حکم دیتا ہے، چھوٹے کاموں پر اتنی زیادہ توجہ اور زور دینے کا حکم نہیں دیتا جتنا کہ بڑے اعمال بڑے نیکیوں پر زور دیتا ہے. مثال کے طور پر ایک انسان کے سامنے سانپ بھی آ گیا، بچھو بھی آ گیا، مینڈک بھی آ گیا. اب ایک عقل مند انسان کیا کرے گا؟ پہلے مینڈک کو مارے گا، مینڈک سے ڈرے گا، یا بچھو سے، یا سانپ سے؟ سب سے پہلے ایک عقل مند کا کام کیا ہوتا؟ سانپ کو مارتا ہو، بچھو کو بعد میں دیکھتا، پھر مینڈک کو چھوڑنا یا مارنا وہ سوچتا. سانپ کو چھوڑ کر کے مینڈک کے بارے میں فکر کر رہا ہے، سامنے سانپ رکھ کر کے، یا بچھو کی فکر کر رہا ہے، وہ بھی خطرناک ہے لیکن سانپ کا اتنا نہیں، تو اس کو عقل مند کہیں گے، بیوقوف کہیں گے. ایسے ہی وہ انسان جو بڑے بڑے کاموں کو چھوڑ کر کے، بڑی بڑی نیکیوں کو چھوڑ کر کے چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں کھکرتے بیٹھ جائے، یا بحث کرتے بیٹھ جائے، لڑائی جھگڑے کا ماحول بنا لے، ایسا انسان عقل مند نہیں ہے. اس انسان کی مثال اس بیوقوف انسان کی طرح ہے جو سامنے سانپ بھی دیکھ رہا ہے، بچھو بھی دیکھ رہا ہے، اور مینڈک بھی دیکھ رہا ہے، چونٹی بھی دیکھ رہا ہے. چونٹی کی اسے فکر لگی ہے لیکن سانپ کی اس کو فکر نہیں ہے کہ سانپ اس کے لیے خطرناک ہے. تو اس کی مثال ایسی ہی ہے. لہذا ہمیں اسلام کے اس اصول کو سمجھنا چاہیے اور ان بڑی بڑی نیکیوں کو انجام دینے کی پہلے فکر کرنا چاہیے. اگر ہم ان کاموں کو کریں گے تو اللہ کے نزدیک متقی پرہیزگار انسان ٹھہریں گے، ورنہ نہیں، اور نہ ہی ہم اللہ کے نزدیک سچے ایمان والے ٹھہریں گے. اگر سچے ایمان والے بننا ہے ان کاموں کو ہمیں پہلے انجام دینا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا الہی ہمیں کتاب و سنت کی باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، آمین. تیرے اور تیرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، آمین. اے اللہ، جن جن کاموں سے تو نے اور تیرے پیارے رسول نے ہمیں روکا ہے ان سے رکنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، آمین. اے اللہ، ہمیں تیرے اور تیرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن فرامین کے ذریعے سے جن جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے، اے اللہ، ہمیں اسے کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں سے جو پریشان ہے اللہ ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ، ہمیں سے جو قرض دار ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کا انتظام فرما. اے اللہ، ہمیں سے جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ صحت کاملہ عطا فرما. اے اللہ، ہمیں سے جو بے نکاح کے ہیں، اے اللہ، جن کو رشتے نہیں مل رہے ہیں، نہیں جڑ رہے ہیں، اے اللہ، ان کی پریشانیوں کو دور فرما اور ان کے رشتوں کے لیے آسانی پیدا فرما دے اور ان کے رشتوں کو بنا دے. اے اللہ، ہم سب کو توحید پر قائم رکھ. اے اللہ، ہمیں توحید کو اپنانے اور شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرما، مرتے دم تک اسی پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں تیرے پیارے رسول کی سنتوں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں بڑے بڑے نیکیاں جو تیرے نزدیک ہیں ان کو کرنے انجام دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں زندہ رکھ تو اسلام پر زندہ رکھ، موت دے تو ایمان کی حالت میں موت دے. آمین یا رب العالمین. وآخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.